هلا بيكس كسو بيكس كمان تشينر جاز بايس آج هم واپس آ چکے ہیں آپ کے ساتھ نئے بلوگ کے ساتھ تو ابھی میں جا رہا ہوں کھیلنے اور باقی دیکھتے ہیں ایکیز بڑی جلدی مان لے جب تک نہ کھیل لو تو اپنے چینل کے بارے میں کچھ کہنا چاہتے ہیں